बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक की सूरत गाशिया में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, क्या ये लोग ऊँटों को नहीं देखते कि उन्हें कैसे पैदा किया गया और आसमान को कैसे बुलंद किया और पहाड़ों को कि इन्हें किस तरह गाड़ा गया और ज़मीन को कैसे बिछाया गया। गौर तलब बात यहाँ ये है कि हर चीज़ से पहले ऊँट की खलकत को क्यों मुंतखब किया गया है। इस सिलसिले में मुफस्सरीन ने बहुत कुछ तहरीर किया है, लेकिन ये चीज़ वाज़ेह है इब्तदा में रोए ज़मीन सखन मक्का के अरबों की तरफ था, जिनकी ज़िंदगी के बहुत से काम ऊँट से वाबस्ता थे। इससे कता नज़र ये जानवर अजीब व गरीब खसूसियतों का हामिल है जो उसे दूसरे जानवरों से मुमताज़ करती है। हकीकत ये है कि वो अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। फिर ये भी है कि बाज़ जानवर ऐसे हैं कि जिनके सिर्फ़ गोश्त से फ़ायदा उठाया जा सकता है, बाज़ ऐसे हैं जिनके सिर्फ़ दूध से इस्तेफ़ादा होता है, बाज़ ऐसे हैं जो सिर्फ़ सवारी के काम आते हैं और बाज़ सिर्फ़ बारबरदारी के काम आते हैं। लेकिन ऊँट ऐसा जानवर है जिसमें ये तमाम खसूसियतें पाई जाती हैं। दोस्तों, आज की वीडियो बनाने का जो मकसद बना वो यही है कि आखिर अल्लाह पाक ने ऊँट का ज़िक्र मिसाल के तौर पर क्यों किया। ऊँट सांप क्यों खाता है। ऊँट का गोश्त खाने के बाद वज़ू करना क्यों ज़रूरी है। ऊँट जिनसी मलाप के बाद रोता क्यों है। ऊँट के अरबी ज़बान में मायने खूबसूरत के हैं। दोस्तों, ऊँट दो किस्म के होते हैं, एक कोहान और दो कोहान वाले। ऊँट की सबसे बड़ी खसूसियात ये है कि वो अपनी कोहान में चकनाई जमा कर लेता है और ज़रूरत के वक़्त उस चकनाई को ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल कर लेता है। ऊँट तवील अरसे तक पानी पिए बगैर ज़िंदा इसीलिए रह लेता है कि उसमें ओवल रेड ब्लड सेल्स मौजूद होते हैं, जिसे वो पानी को जमा कर लेता है। ऊँट एक ऐसा जानवर है जो कि भारी वज़न उठाकर भी रोज़ाना 40 किलोमीटर सफ़र तय कर सकता है। ऊँट 16 मील फ़ी घंटा के हिसाब से सफ़र कर सकता है। ऊँट ख़ुद को हर तरह के मौसम में डालने की सलाहियत रखता है। ऊँट 800 किलोग्राम तक वज़न उठा सकता है। दो किस्म के ऊँट बहुत ही मशहूर हैं। पहला वो ऊँट है जिसकी लंबी सी कोहान होती है, दूसरी किस्म का वो ऊँट है जिसकी दो कोहानें होती हैं। ऊँट 40 मील फ़ी घंटा की रफ्तार से दौड़ सकता है। ऊँट के ऊपर वाले होंठ दो हिस्सों में बटे होते हैं। ऊँट की आंतें इतनी मजबूत होती हैं कि ये सख्त से सख्त चीज़ को भी बआसानी हज़म कर लेता है। एक दफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ऊँट आया। वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान के पास मुँह रख कर कुछ कहने लगा। अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खामोश हो जा। अगर तू सच्चा है तो तेरा सच तुझे फ़ायदा देगा, अगर तू झूठा है तो तुझको झूठ की सज़ा मिलेगी। बेशक जो हमारी पनाह में आ जाए अल्लाह ताला इसको पनाह देता है। सहाबा इकराम ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ऊँट क्या कह रहा था। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये ऊँट ये बात कर रहा है कि मेरा मालिक मुझे ज़िबा करके मेरा गोश्त खाना चाहता है, इसलिए ये ऊँट मेरे पास भागता हुआ आया और इसका मालिक भी इसको पकड़ने के लिए आ गया। ऊँट अपने मालिक को देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे छुपने लगा। ऊँट का मालिक कहने लगा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ऊँट 3 दिन से घर से भागा है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये ऊँट तेरी शिकायत कर रहा है। इस बंदे ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये ऊँट मेरी क्या शिकायत कर रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये कह रहा है कि मैंने हर आसानी और मुश्किल वक़्त में अपने मालिक का साथ दिया है। मैं गर्मियों सर्दियों में अपने मालिक की खिदमत करता रहा हूँ, अब मुझे ज़िबा करना चाहता है। इस बंदे ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम इस ऊँट को ना तो ज़िबा करेंगे और ना ही बेचेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ऊँट को 100 दिरहम में इस बंदे से ख़रीद कर आज़ाद कर दिया।
اس کے بعد اونٹ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جا کر آواز نکالی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آمین۔ اس طرح اونٹ نے 4 بار آوازیں نکالیں۔ 3 بار تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آمین، اور چوتھی بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غمگین ہو گئے۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ اونٹ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کیا کہہ رہا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس اونٹ نے پہلی بار یہ کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہتر اجر عطا فرمائے۔ میں نے کہا کہ آمین۔ پھر اس اونٹ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دشمنوں سے ایسے محفوظ رکھے جس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے میرے خوف سے محفوظ کر دیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آمین۔ پھر اس نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کے درمیان جنگ بدل پیدا نہ ہونے دے۔ یہ سن کر میرے آنسو نکل آئے۔ یہی دعائیں میں نے اپنے رب سے مانگی تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے 3 دعائیں تو قبول فرما لی، لیکن آخری دعا قبول کرنے سے منع فرما دیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ آپس میں تلوار گنی سے برباد ہوگی، جو کچھ ہونے والا ہے قلم لکھ چکا ہے۔ ایک بار ایک صحابی نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں بکری کا گوشت کھانے کے بعد وضو کر لوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ کا دل چاہے تو کر لیں، نہ چاہے تو نہ کریں۔ پھر صحابہ نے عرض کیا اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کر لوں؟ ہاں، اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کرنا ہوگا۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا میں بکریوں اور اونٹ کے باڑے میں نماز ادا کر سکتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بکریوں کے باڑے میں نماز ادا کر سکتے ہو، لیکن اونٹ کے باڑے میں تم نماز قائم نہیں کر سکتے۔ اونٹ کا گوشت کھانے کے بعد وضو کرنا لازم ہے۔ یہاں دوستوں قابل ذکر بات یہ ہے کہ اونٹ کو انوکھی بیماری لگتی ہے جس کے علاج کے لیے اس کو سانپ کھانا پڑتا ہے۔ اس بیماری کا نام حجام ہے۔ یہ بیماری لگتے ہی اونٹ کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے اور مرنے تک مشرق سے مغرب تک سورج کو ہی دیکھتا رہتا ہے۔ اس بیماری کے علاج کے لیے اونٹ زندہ سانپ ڈھونڈ کر کھا جاتا ہے جس کے زہر سے اس کو شدید پیاس لگتی ہے، جس کی وجہ سے وہ شدید پانی پیتا رہتا ہے اور اس کی آنکھوں سے آنسو بھی مسلسل جاری رہتے ہیں۔ ان آنسوؤں کو مختلف بیماریوں کے علاج کے لیے استعمال کیا جاتا ہے کیونکہ یہ سانپ کے زہر کی وجہ سے نکلتے ہیں۔ سانپ کھانے کے بعد زیادہ پانی پینے اور آنسوؤں کے آنے کے بعد حجام بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ دوستو آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ معدے کی جلن، تیزابیت، نمونیا اور مختلف بیماریوں سے بچنا چاہتے ہیں تو آج سے ہی اونٹ کا گوشت ہفتے میں 1 دفعہ لازمی کھانا شروع کر دیں۔ اونٹ کبھی بھی اپنی ماں کے ساتھ جنسی عمل نہیں کرتا۔ عربی کی ایک کتاب میں درج ہے کہ ایک آدمی نے اونٹنی کی آنکھ پر کپڑا باندھ کر جنسی ملاپ کے لیے اونٹ کو اس کی ماں کے اوپر چھوڑ دیا۔ جب اونٹ اپنی ماں پر چڑھا تو اس نے اپنی ماں کو پہچان لیا تو اس نے اپنے نفس کو اپنے دانتوں سے کاٹ لیا۔ اس کے بعد ایک دن اس اونٹ نے اس آدمی پر حملہ کر کے اس کو مار دیا اور اپنے آپ کو بھی ختم کر لیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک اونٹنی اور ایک اونٹ تھا۔ اونٹ کا نام عزوہ تھا جبکہ اونٹنی کا نام کسوہ تھا۔ کچھ روایات میں ہے کہ یہ ایک ہی اونٹنی کا نام ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی اونٹنی پر بیٹھ کر مدینہ میں داخل ہوئے۔ اس اونٹنی پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع کا آخری خطبہ دیا۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال مبارک ہوا تو اس اونٹنی نے سب کچھ کھانا پینا چھوڑ دیا۔ وہ سارا دن پاگلوں کی طرح مدینہ کی گلیوں میں گھومتی رہتی۔ ایک دن یہ بھی مر گئی۔ اونٹ کے پاؤں میں جو بال ہوتے ہیں ان سے کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ جب اونٹ پاگل ہو جائے تو اس کے منہ سے جاگ جاری ہو جاتی ہے۔ وہ کسی پر بھی حملہ کر کے اس کو قتل کر سکتا ہے۔ اگر گھوڑے سے کوئی آدمی گر جائے تو گھوڑا بھاگ جاتا ہے، جبکہ کوئی اونٹ سے سواری گر جائے تو اونٹ اپنی جگہ پر جمع رہتا ہے۔